بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب بھی گھر میں داخل ہوں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر دروازہ بند کرنا چاہیے. تو اب شیطان گھر میں داخل نہیں ہو سکتا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. لیکن خالی سن لینے سے ذہن بن جائے گا ضروری نہیں ہے کہ عادت بنانی پڑے گی. سیریس لیں گے انشاءاللہ عادت بن جائے گی. اللہ کی رضا کے لیے سب کرنا ہے انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.